दुनिया क्रिकेट का बड़ा इवेंट T20 वर्ल्ड कप के मैचेस अमेरिका और वेस्ट इंडीज में जारी हैं। गुज़श्ता रोज भारत ने आयरलैंड को 97 रन का हदफ बासानी 13वें ओवर में सिर्फ 2 विकेटों के नुकसान पर हासिल कर लिया। भारत की जानिब से हार्दिक पांड्या ने 3 जबकि अर्शदीप सिंह और बुमराह ने 2-2 विकेटें हासिल की। आज सुबह 2 मैचेस हुए जिसमें युगांडा ने पापुआ न्यू गिनी को शिकस्त देकर पहली कामयाबी अपने नाम की, जबकि दूसरे मैच में ऑस्ट्रेलिया ने ओमान को शिकस्त से 2-4 किया। आज पाकिस्तान का पहला मैच है अमेरिका के खिलाफ। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में शायकीन क्रिकेट को इस मैच का बेसाबी से इंतजार था और सबने नजरें जमा ली हैं। अब देखना यह है कि पाकिस्तान टीम कौम की उम्मीदों पर किस तरह से पूरा उतरती है और पूरी उतरती भी है या नहीं। इन सारे मामलात पर बात करेंगे। हमारे साथ स्टूडियोज में मौजूद हैं साबिक हेड कोच सकलैन मुश्ताक और साबिक टेस्ट क्रिकेटर यासिर हमीद। अस्सलाम वालेकुम बेटा, कैसे हैं आप? ठीक ठाक, आप कैसे हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आज हम जो डिस्कशन की शुरुआत है वो कुछ कंट्रोवर्सी से करेंगे। ये बंदा है कंट्रोवर्सी इस बंदे की तरफ से बात। हाँ, चलिए उस कंट्रोवर्सी से शुरू कर लेते हैं। यासिर भाई, ये क्या तस्वीर सर्कुलेट कर रही है? डिनर्स हो रहे हैं, फिर लोग कमेंट्स कर रहे हैं, क्या इसके पीछे कहानी क्या है? कहानी ये है कि जहाँ पे ग्राउंड है डैलस में, मेरी फैमिली रहती है, भाई रहते हैं दोनों छोटे। एक तो आया हुआ आजकल इधर ही है पाकिस्तान में और एक उधर ही है। तो ग्रैंड प्रेरे एक्चुअली जहाँ पे स्टेडियम बना है तो वहाँ पे वो क्रिकेट क्लब है, वो हमारा ही है, मतलब भाई का क्लब है। और उन्होंने जब यहाँ पे मैच ऑर्गेनाइज हुआ तो वो इनको ऑन बोर्ड लिया था और आईसीसी के साथ ये काम भी कर रहे हैं। मेरे ख्याल से सिक्योरिटी के सारे बहुत सारी चीज़ों में भी हैं ये। फैसल भाई हैं और साकिब नाम है। तो क्योंकि वो अभी गया 5-6 साल हो गए उधर गया, तो ये सब जो है हमारे छोटे भाइयों की तरह फ़ख्र, इफ्तिखार, रिजवान, नसीम, शादाब, बाबर, इवन इनके साथ ये टॉप गोल्फ पे भी गए हैं। आजम भी गया था, साइम, और इनको डिनर पे लेके गए, घर इनवाइट किया क्योंकि हमारी हॉस्पिटैलिटी में आता है कि जब पाकिस्तानी आप मेहमान आए हो तो बड़ी खुशी से वो आए, क्योंकि वहाँ पे एक तो होटल्स में रह के थोड़ा सा ना बंदा तंग हो जाता है, फैमिली भी आई हो तो उनकी फैमिलीज, वो हमारी भाभी के साथ बाहर शॉपिंग के लिए भी गई। बड़ा उनका अच्छा टाइम गुजरा है, मतलब एक जो फैमिली क्वालिटी टाइम है वो गुजरा है। और फिर उन्होंने डिनर किया, वो मुझे खुशी हुई तो मैंने ट्वीट कर दी यार, थैंक्स फॉर कमिंग गाइस टू आवर होम इन डैलस, दैट्स इट। उसके नीचे एक हर किसी ने अपनी जो है ना अपना फलसफा झाड़ा हुआ है कि यार खाना खाने गए थे, कोई और थोड़ी करने गए। कोई कह रहा है कि यार मैच से पहले ये है वो है। मैच अपनी जगह, प्रैक्टिस की टाइमिंग्स अपनी होती हैं, आपका एक पर्सनल टाइम होता है, वो डिफरेंट होता है। ये एक तरह का फैमिली टाइम है, जाहिर है वहाँ फैमिली टाइम है, उसमें आप किसी के घर जा रहे हैं खाना खाने से, बच्चों के समेत जा रहे हैं, तो इसमें क्या बुराई है? मुझे बिल्कुल इसमें कोई कंट्रोवर्सी वाली बात है भी नहीं। इसमें मतलब थोड़ा सा आपको भी सोचना चाहिए, जो लोग लिखते हैं नीचे इतने बड़े बड़े पैराग्राफ। खैर मैंने तो पढ़ा ही नहीं, 1-2 पढ़े हैं, तो उसमें उन्होंने लिखा हुआ था कि मैच है ये वो। भाई हमें पता है मैच है, हमारी भी दुआएं हैं, हमने उनको दुआएं भी देनी है, नेक तमन्नाएं भी देनी है, सपोर्ट भी करना है। बिल्कुल। तो आपको जब आपकी फैमिली की सपोर्ट मिलती है और आपके अपने लोगों की सपोर्ट मिलती है, इंशाल्लाह आप अच्छा परफॉर्म करते हैं। आप देखना आज इंशाल्लाह बड़ी उम्मीदें हमें। एक और कंट्रोवर्सी है, चलें आपसे उस पर बात कर लेते हैं। ये $25 की कहानी क्या है? ये क्या सर्कुलेट कर रहा है? पाकिस्तान के कुछ यूट्यूबर्स, कुछ इंडियन यूट्यूबर्स उसको रिपोर्ट कर रहे हैं। पहले तो इंडियन यूट्यूबर्स हैं। पाकिस्तान का मैच है 9 तारीख को, तो उससे पहले कुछ ना कुछ तो उन्होंने ऐसी चीजें चलानी है कि भाई फोकस हट जाए, नेगेटिव मार्केटिंग हो जाए कहीं ना कहीं से। तो मैं तो ये कहूँगा इस प्रोग्राम के तवस्सुल से ये जितने भी यूट्यूबर्स बैठे हैं इनको भाई आप देख लीजिएगा, इनको व्यूज़ दे दीजिएगा ताकि इनकी दिहाड़ी लग जाए, ये खुश हो जाए और ये जिस मकासद में इनके मकासद पूरे हो जाए। ये समझते हैं कि इसी तरह ही काम होगा और इसी तरह ही चलेंगे। दुकान चला रही, चूरन बेच रहे हैं, बेचते नहीं चूरन। मैंने थोड़ा सा वो क्लिप देखा एंड आई फेल्ट सो बैड कि यार यानी अपनी दुकान चलाने के लिए इस तरह की भी बातें की जाएंगी। अफसोस की बात है भाई। सच्चाई है इसमें वैसे? मुझे नहीं लगता क्या सच्चाई होनी भी। अगर कोई आए भी हुए हैं, फैंस आए भी हैं, तो यार आप मुझे ये बताओ, जब आप मैच होता है तो आप मैच देखने के लिए जाते हो, आप टिकट नहीं खरीदते हो, इन्हीं प्लेयर्स को मिलने के लिए जाते हो, दूर से चीखें मार होते हैं यार हमारी इससे तस्वीर खिंच जाए। आप जाते हो, करीब जाते हो, कोई खांचा लड़ाते हो, किसी कनेक्शन को पकड़ते हो, खुदा के वास्ते एक जो है मेरी तस्वीर खिंचवा दो। मेरा एक दोस्त है इंडिया में, शयान आचार्य उसका नाम है, राइटर है, लिखता है प्रेस मीडिया के अंदर। उसने मुझे फोन किया कि यार क्या हाल है, ठीक है, जा रहे हो उधर? मैंने कहा नहीं, मैं अमेरिका में नहीं जा रहा, मैं इधर पाकिस्तान में बैठ रहा हूँ। तो मेरा एक दोस्त है वो पाकिस्तानी है,
وہ وراٹ کوہلی کا فین, ڈائی ہارڈ فین. تو اس نے میرے کان کھائے ہوئے تھے. میں نے شایان کو میں نے نمبر دیا, میں نے کہا یار اگر تو ادھر ہے یا کوئی اور ہے, یہ اس سے ملنا چاہتا ہے. آئی نو آئی سی سی یہ وہ پروٹوکولز, انڈینز ویسے ہی باہر نکلتے نہیں ہیں کیونکہ وہ اپنی ایک دنیا بنا کے رکھتے ہیں. وہ جب جاتے ہیں تو وہ اپنے آپ کو آئسولیٹڈ کر لیتے ہیں اور مختلف ہوٹلز میں رہتے ہیں. تو میں نے شایان کو, اور میرا جو دوست ہے ڈاکٹر بھٹا صاحب, وہ نیو جرسی میں ہوتے ہیں, تو میں نے ان کو تھرو کروا دیا. میں نے کہا یار اگر موقع ملے اس کو ملوا دینا, یہ بات کرنا چاہتا ہوں. اس نے باقاعدہ پورا پروگرام کیا اس کے اوپر. اچھا. اور وہ جناب صرف میچ دیکھنے کے لیے انڈیا پاکستان, اس نے اپنی جیب سے پتہ نہیں کتنے پیسے لگا کے, کوئی بلیک میں سے ٹکٹ کہہ رہا مل رہی ہے, کہیں سے کچھ کرواؤ, میں نے میچ دیکنا ہے اور پلیئروں کو ملنا ہے, تصویر کھنچوانی. یار جو ڈائی ہارڈ فین ہے, میں سمجھتا ہوں اور کیا, میں یہ سمجھتا ہوں یہ جو جس طرح پورٹری کیا جا رہا ہے وہ بہت ہی ان ایکسیپٹیبل ہے, غلط ہے. پلے جب جاتے ہیں, میچ کھیلتے ہو, آپ ٹکٹ خریدتے ہو, کسی نے آرگنائز کیا ہوگا ڈنر, اور اس میں جناب فینس کو بلا لیا ہوگا کہ یار آپ انٹری فیس جو ہے وہ اتنے کی ہے, اور ہو سکتا ہے وہ جتنے پیسے دیے ہوں گے اتنے کا ان کو کھانا کھلا دیا ہوگا. اسپانسرز بھی آن بورڈ ہوں گے کہ یار چلو ہماری بھی مارکیٹنگ ہو جائے, ایک دن ہے, لوگوں کو ریلیکس مل جائے. اور جو پاکستانی ڈائی ہارڈ فین ہے, جو کہ پوری دنیا میں, امریکہ میں تو لوگ پہلی مرتبہ کرکٹ آ رہی تو وہ اپنے بچوں کو دیکھیں گے, ان کے لیے بڑی انسپریشنل ہوگی. مجھے یاد پڑتا ہے میں جب پہلی مرتبہ میچ دیکھنے کے لیے میں قذافی اسٹیڈیم گیا, میں صرف دور سے کھلاڑیوں کو دیکھ کے میں ایک عجیب سی دنیا میں چلا گیا, خوابوں کی دنیا میں پہنچ گیا. جن کو ٹی وی پہ دیکھتے تھے ان کو سامنے دیکھ رہے ہیں. بات نہیں ہوئی, بات نہیں ہوئی, تصویر نہیں کھینچی, بات نہیں ہوئی, تصویر نہیں کھینچی, دور سے دیکھ کے خواہشات پوری ہو گئی, یعنی خواہشات بن گئی, خواب دیکھنا شروع کر دیا, یار میں بھی ایسی کٹ پہنوں, میرے بھی جوتے ہوں, میں بولنگ کر رہا ہوں. وہاں پہ آپ کی جناب دنیا میں, خوابوں کی دنیا میں چلے جاتے ہو. تو میرا خیال ہے جس نے بھی کیا ہوا ہے پروگرام وہ تو کیا ہوا, مگر انڈین مجھے ایسا لگتا ہے جو یوٹیوبرز ہیں دوسرے, وہ پاکستان سپورٹ سٹاف کے کھلاڑیوں کے فوکس کو ہٹانے کے لیے, بورڈ والوں کو پریشان کرنے کے لیے کہ ان کا فوکس ہٹ جائے, 9 کو میچ ہے, اور کل سے جناب وہ کام انہوں نے شروع کیا ہوا اپنا کام. دیکھنا ہی نہیں چاہیے کیا بہت ہی گھٹیا. ویسے سوری میرا نہیں خیال کہ یاسر بھائی, میں ہمیشہ یہ کہتا ہوں کہ میں بالکل کہنے کا, سوشل میڈیا پہ آپ کوئی بھی چیز ڈال دینا, کوئی بھی چیک اینڈ بیلنس ہی کوئی نہیں ہے سر. لوگوں نے اپنے جس طرح آپ کی ابھی ڈنر والی کہانی ہو گئی, ابھی یہ کنٹروورسی ہو گئی, تو پیپل ایون اعظم خان کو جس طرح سے بیشنگ کی جا رہی ہے, انہوں نے اپنا اکاؤنٹ ہی بند کر دیا. ہاں تو یہی ہونا ہے, اور اینڈ میں اسی طرح لوگ ڈپریشن میں چلے آتے ہیں. دیکھیں اس میں میں ایک چیز ایڈ کرنا چاہوں گا کہ سوشل میڈیا کی, میں اپنے بھی جتنے بھی میرے انفلوئنس میں بچے ہیں جو بھی, میں ان کو یہ کہتا ہوں یار اس کو زیادہ تم لوگ نا اس کو زیادہ ٹائم نہیں دو. آپ جس کو ٹائم دیتے ہو نا جس چیز کو, تو اس سے آپ کو آؤٹ پٹ ملتا ہے, وہ پازیٹیو وے میں بھی ہو سکتا ہے اور نیگیٹو وے میں بھی ہو سکتا ہے. اس کو ڈائجسٹ نہیں کر سکتے. اس کو اسی طرح رکھیں آپ, اگر اس سے آپ کما بھی رہے ہیں تو آپ کا مینیجر ہونا چاہیے جو اس کو ہینڈل کرے. ٹھیک ہے, آپ زیادہ, کیونکہ آبویسلی اگر آپ کو اس سے انکم آ رہی ہے تو پھر آپ کا انٹرسٹ بڑھتا ہے. جس طرح ٹک ٹاک ہے یا انسٹا ہے, وہاں پہ ہمارے جو انفلوئنسرز ہیں ان کو مل رہا ہے اس سے, تو اپنا پورا ٹائم دے رہے ہیں. لیکن اس کو اس حساب سے پریفرنسز ہوتی ہیں, یار یہ کریئر نہیں ہے, یہ موبائل فون ہے, سوشل میڈیا, اٹس ناٹ یور کریئر. ٹھیک ہے, کریئر وہ چیز ہوتی ہے جو جس پہ آپ کی پوری لائف بیس کرتی ہے. ٹھیک ہے, یہ فار ٹائم بینگ ہے. ابھی آپ کا اکاؤنٹ بہت ہائپ کر رہا ہے, آپ کو ویوز بھی مل جائیں گے, آپ کو پیسے بھی مل جائیں گے, لیکن آپ خود اپنے آپ کو ایک دلدل میں دھکیل رہے ہو. آپ اپنی نظروں میں بھی گر جاتے ہو کہ ایسی چیزیں, آپ وائرل ہونے کے لیے کچھ ایسا اسٹف آپ لگاتے ہو کہ آپ خود بھی بعد میں دیکھ بھی نہیں سکتا ہوگا بندہ کہ یار یہ میں کی کر رہے ہیں. اور مزے کی بات ہے, چڑیاں, طوطے, چڑیل, کبوتر, گھوڑے, گدھے, سب اس سے خبر ملی مجھے, ذرائع, قریبی ذرائع, دور والے ذرائع, اور جناب جن بھوت, ادھر سے خبر آ رہی ہے, اور خبریں چل رہی ہیں. اور یار آپ کہیں یار کیسی باتیں چل رہی ہیں, چڑیاں, طوطے, چڑیل, جن, بھوت, جو خبر لے کے آ رہے ہیں, چھتر مرغ, بندہ. پوائنٹ اس کی کریئر نہیں ہے, آپ اس کو سائڈ پہ لے کے آپ کیا چیز ہے, اوتھینٹسٹی نہیں رہتی, اوتھینٹسٹی رہ ہی نہیں سکتی. ورنہ اگر ٹوٹلی سوشل میڈیا نے, اس لیے میں نے تو ایک وہ جو ٹویٹ کی ہے اس پہ کوئی 100 کے قریب, اچھا کہ آپ نے نہیں پڑھے کامنٹس. اینی وے علمدار, پاکستان کو, پاکستان کے کھلاڑیوں کو اور پوری پاکستان کی عوام کو ان چیزوں میں نہیں جانا چاہیے. پاکستان کا ورلڈ کپ کا میچ شروع ہو رہا ہے, پورا سپورٹ کرو اس کو, اور ان کو کوئی کبھی فوکس نہیں. ٹھیک ہے, ان کا حق بنتا ہے یار, سارا دن اگر گراؤنڈ میں محنت کرتا ہے بندے کو, چاہیے کہ میں باہر نکلوں, کچھ ملوں, محبت کرنے والے, چاہت کرنے والے, وہ بھی انسان ہے. میں آپ کو مزیدار بات بتاؤں, جب میں پاکستان کھیلا نا تو ظاہر ہے تھوڑا سا آپ کے اندر ایک ناز نخرہ آ ہی جاتا ہے. آپ پی سی ہوٹل میں رہنے والا, پہلے قلعہ گجر سنگھ, تو نزاکت پہلے قلعہ گجر سنگھ میں, اور
قلعہ گجر سنگھ ایک عام اندرون شہر وہاں پہ رہتے تھے, سائیکل پہ جانا, پیدل, اور دودھ والے کو جانا, محمد علی دودھ والے کو کنڈے دا دہی ملائی سبزی پرچون والا جناب, ان کے پاس جاتے تھے, میں شاپنگ کر لیتا تھا. پاکستان کھیلا, تھوڑے سے ناز نخرے آئے, گاڑی لے لی. اب میں اس بازار میں جاتا نہیں تھا, یعنی ان لوگوں کے پاس نہیں جاتا تھا. وہ ترستے تھے کہ میں آج جا کے ان کے ساتھ بیٹھوں. کوئی 6-8 مہینے ہو گئے, والد صاحب کو ان سب نے کہا جی آپ کا بیٹا تو اب ملتے ہی نہیں ہے, مغرور ہو گیا, مغرور ہو گیا ہے کچھ اس طرح. والد صاحب کو پتہ چلا, اچھا بلایا مجھے, کہیں گے چل, لے کے گئے بازار میں, زمین کے اوپر اینٹ رکھی, کہتے ایتھے بیٹھ جا. والد صاحب نے کہاں کرسیاں سٹول موڑے شوڑے کوئی نہیں ہوتا تھا, اینٹیں ہی رکھتے تھے. اینٹ رکھی, والد صاحب بیٹھ کے, میں بیٹھ گیا, پورے بازار والے آ گئے. کہنے لگے جتنی دیر تک کہنا دے سوال ختم نہیں ہوں گے تو نہیں اٹھنا. کیا بات ہے, پیار محبت سے ان کے ساتھ بات کی. کوئی دودھ کا وہ لے کے آ گیا جناب, گلاس دودھ والا دودھ لے کے, محبت ہے نا, محبت دے رہے ہیں. مٹھائی کی دکان تھی, چھما حلوائی اس کو کہتے تھے, وہ جناب وہ لے کے آ گیا. ادھر سے کچھ چیزیں آ گئی, پھلو والا حلوائی تھا, وہ تھا, یہ سارے لوگ, جالو کسائی تھا, وہ سارے لوگ آئے. گھنٹہ ڈیڑھ بات ہوئی, پیار محبت سے یہ ساری چیزیں گئی. دیکھیں اب یہ جو چیزیں ہیں کہاں سے یہ سارا کچھ. بہرحال یہ کھلاڑی ہیں, ان کو سب کو چاہیے بھائی پاکستان کو سپورٹ کرو, اور اس وقت ضرورت ہے پاکستان کو سپورٹ کرنے کی, دعاؤں سے, بالکل شور شرابے سے نہیں, دعاؤں سے. اور اگر آپ کو محبت ہے, سارا کچھ ہے, تو ان کو پورا طریقے سے سپورٹ کریں. ان کا فوکس ادھر. ایک چیز آخری میں یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں کھلاڑی رہتے ہیں وہاں پہ 5 اسٹار ہوٹل, ٹھیک ہے, ایٹ ٹائمز بندہ تنگ آ جاتا ہے 5 اسٹار لائف سے بھی. آپ کو گھر, آپ کو نارمل لائف جو گھر ہے نا, نارمل لائف, تو وہ آپ کو نارملائز کرتی ہے. وہ 5 اسٹار ہوٹل میں بھی رہ کے بندہ اک ہی جاتا ہے, کہتا ہے یار گھر کب جاؤں. اللہ معاف کرے, کھانے بڑے یار عجیب سے ہوتے ہیں. وہ کہتے تھے اونچی دکان پھیکا پکوان, آپ کو جناب شاہی مرغ چھولے لکشمی چوک کے آپ کو کہاں پیسی ہوٹل نہیں بھولیں گے, نہ وہ بھولیں گے. تڑکے والا لوبیا, پھر وہاں جا کے ڈھونڈتے ہیں کہ کوئی گھر کا مل جائے کچھ. ہاں تو اور کیا. تو پھر یہ ہے کہ اگر کسی کے گھر جا کے کھانا کھا رہا ہے تو اچھی بات نہیں ہے, برائی نہیں ہے, بالکل اچھا ہے. اپنا مائنڈ فریش کر رہے ہیں, بالکل صحیح ہے, ریلیکسیشن کر رہے ہیں, تھوڑا سا نکالنے کے لیے سوشل میڈیا پر. چلیں جی میچ پہ تھوڑا سا ڈسکس کر لیتے ہیں. ثقلین بھائی, آج پاکستان کا پہلا میچ ہے, کتنے آپ ایکسائٹڈ ہیں؟ امریکہ کے ساتھ میچ ہے, وہی امریکہ جس نے کینیڈا کو ہرایا, لیکن ٹیم میں آج اماد وسیم نہیں ہے, آل راؤنڈر. اس کو میرا خیال ہے کچھ سائیڈ سٹرین کا کچھ ہے, اللہ کرے وہ سائیڈ سٹرین اس کی صحیح ہو جائے. I'm not sure کہ یہ اتنی لمبی چوڑی جاتی ہوتی ہے, I don't know. ایک میچ کے لیے نہیں ہے وہ, بس ٹیئر ہے کیا ہے, کس طرح کا ہے وہ, میرا خیال ہے وہ ہو جائے گا. بٹ I think I'm quite excited, super excited. امریکہ کے ساتھ میچ ہے, اچھا تگڑا میچ کھیلیں, کیونکہ اس سے اگلا میچ جو ہے آنے والا جو ہے وہ انڈیا کے خلاف ہے. I'm sure کہ انہوں نے فائنل 11 پہلے سے بنا لی ہوگی, اس میں کوئی ان کو کوئی یہ نہیں کہ کوئی کنفیوژن ہو. آئی تھنک ہمارے پاس ساری چیزیں ہیں. ٹھیک ہے, کچھ ایسا تھا, میں کچھ ایکس کرکٹرز کے بھی, کچھ جو ایسے لوگ ہیں جو تجزیہ نگار, ان کے بھی سن رہا تھا کہ بھئی ابھی یہاں پہ باکسز ٹک نہیں ہوئے, یہاں پہ باکسز ٹک نہیں ہوئے. تو یہ اس طرح چیزیں چلتی ہیں. فارم از ٹیمپرری اینڈ کلاس از پرماننٹ. آپ کے یہ جو جتنے بھی کھلاڑی ہیں, آپ اگر اسپن ڈپارٹمنٹ کے اعتبار سے دیکھیں تو 10 سے 11 مین آف دی میچ آپ کے شاداب خان نے جو ہے وہ کیے ہوئے. پچھلا جو ورلڈ کپ ہوا 2022, شاداب کبیر میرا دوست ہے, میرے ساتھ اس کا ڈیبیو ہوا تھا, تو وہ شاداب کبیر میرے منہ میں ابھی کل پرسوں بات ہو رہی تھی. انگلینڈ میں میرا روم میٹ, 14 سال کا ہے, پتہ نہیں 15. تو 2022 کا ورلڈ کپ تھا, تو ہمارا مین اسپنر یہی تھا. اس کے بعد جتنی بھی سیریز ہوئی مین اسپنر یہی تھا. ابھی جو PSL ہوا اس میں بھی ایویڈنس دیے, کئی ایسے کرنچ میچز تھے جس میں اس نے بالنگ کی اور جس میں جمال نے کافی چھکے وکے مارے اور میچ ہاتھ سے لے کے جا رہا تھا, تو وہاں پہ جمال کو آؤٹ کیا, اور وہ ساری یعنی ایویڈنس دیے ہوئے ہیں. فارم تھوڑی بہت اوپر نیچے ہوتی ہے نا, تو پینک نہیں پھیلانا چاہیے. اسی طرح آپ کے جتنے بھی فاسٹ بولرز ہیں, حارث رؤف نے ایویڈنس دیے ہوئے, شاہین نے دیے ہوئے, عامر نے. لیکن ثقلین بھائی, آپ کو نہیں لگتا کہ کہیں نہ کہیں کنفیوژن ہے, کون کس نمبر پر کھیلے گا, یہ کلیئرٹی ہے ابھی ٹیم میں؟ آئی ڈونٹ نو, ہم بہت دور سے بیٹھے ہیں, بٹ ہونی چاہیے. جیسے میں نے بتایا تھا کہ ہمارا 2022-2021 کا جو ورلڈ کپ دونوں کھیلے, سیمی فائنل اور فائنل, ہم نے کلیئرٹی دی ہوئی تھی کہ یہ پہلے 2 اوپر کے جو ٹاپ آرڈر ہیں وہ تو ہیں ہی ہیں. یہ اب جو 1 ڈاؤن والا ہے, 6 پہلے اووروں میں ہم سچویشن دیکھیں گے کیا ہے, اس کے بعد ہم نیچے والوں کو فلوٹ کرتے رہیں گے, اور ان کو کلیئرٹی دی ہوئی تھی. اور محمد یوسف کی میں نے ایک ذمہ داری لگائی ہوئی تھی کہ یوسف بیٹسمینوں کے ساتھ جا کے بیٹھتے رہنا, گیم کو ریڈ کرتے رہنا, کیلکولیٹ کرتے رہنا, گپ شپ چلتی رہے ان کے ساتھ, پوچھیں بھی اب کیا سچویشن ہے, تاکہ وہ سوئچ آن رہے. کیونکہ جب آپ فلوٹنگ میں آتے ہیں نا, تو آپ کو جسٹ میک شور ہیلو ہائی کر کے آپ بیٹھتے ہو اور دیکھ رہے ہوتے ہو کہ کیا آیا وہ
गेम के अंदर इन्वॉल्व है, गेम को रीड कर रहा है, किसी वक्त भी लेफ्टी राइटी का भी कॉम्बिनेशन आ जाता है। नवाज था और शादाब था तो लेफ्टी राइटी का कॉम्बिनेशन था, फखर था और फखर के साथ इफ्ती था तो लेफ्टी राइटी का कॉम्बिनेशन भी बाजू का चलाना पड़ जाता है, क्योंकि उससे भी आपको काफी हद तक फायदे मिलने शुरू हो जाते हैं और हमें हुए थे। तो आई एम श्योर बाबर क्योंकि मेरे साथ रहा 1.5 साल 2 साल जो हमने काम किया, आई एम श्योर ये सारी बातें गैरी के साथ की होंगी, अजहर के साथ की होंगी, स्पोर्ट्स स्टाफ के साथ की होंगी और ये वही प्लेयर है। तो वो हमने जो प्लान्स एग्जीक्यूट किए आई एम श्योर इनके अंदर क्लैरिटी होगी कि हमने किस तरीके से जाना है। और बाकी जैसे मैंने कहा था कि बॉलिंग के एतबार से आपके बहुत सारे एविडेंस दिए हुए हैं। शाहीन ने बड़े एविडेंस दिए हुए हैं, वन ऑफ द बेस्ट इन द वर्ल्ड है नए गेंद के साथ, और बीच में भी हारिस ने भी वो भी आया, मोहम्मद आमिर है, इमाद है, शादाब है, ये ऐसे हैं जो मैच विनर है, गेम चेंजर अगर इनको देखा जाए। बैटिंग के एतबार से आपके जो टॉप ऑर्डर है उससे ज़्यादा और किसने आपको एविडेंस दिए हैं। बल्कि 2022 के वर्ल्ड कप में जो इफ्ती की फॉर्म वापस आई है उससे पहले उसकी फॉर्म उतनी अच्छी नहीं थी। जब यहाँ पे हम लोग खेल रहे थे इंग्लैंड के खिलाफ सीरीज, लोगों ने बहुत सारी बातें की और कुदरत का निज़ाम जो चला तो इसको आसिफ को, खुशदिल शाह को हम बैक कर रहे थे क्योंकि उन्होंने एविडेंस दिए हुए थे डोमेस्टिक क्रिकेट में, वहां से परफॉर्मेंस दे के आगे आए हुए थे। तो आपने जिसने परफॉर्मेंस दी हुई आप उसको कैसे कर सकते हो कि भाई आप वर्ल्ड कप से बाहर निकाल दो। तो इन्होंने एविडेंस दिए थे बट थोड़ी सी फॉर्म ऊपर नीचे जा रही थी, वहां पे जाके इफ्ती ने भी परफॉर्मेंस दी। तो एविडेंस आप सब ने दिए हुए, अब ये है कि पूरा यूनिट जो है प्रॉपर किस तरीके से काम करता है और ऑन द डे आपका क्या मूड है। असल बात यह है कि ऑन द डे कैसे परफॉर्म करते हैं। इंडिया वर्सेस आयरलैंड पे भी थोड़ा सा बात करते हैं इस लिहाज से कि अभी एक और कहानी ये आई है जो कि कहा गया आईसीसी ने स्पेसिफिकली उनको इंडिया को प्रैक्टिस मैच के लिए वो पिच 3 दफा इस्तेमाल करने दी, जबकि आयरलैंड को नहीं करने दी, जो कि आई थिंक अभी आयरलैंड ने कोई रिक्वेस्ट की है टीम से। अलहमदार यहाँ पाकिस्तान की टीम होती उसको भी प्रैक्टिस न करने देते, आयरलैंड तो बहुत छोटी टीम है। ये कंट्रोवर्सी तो बंद रही है जनाब। भाई मैं इसका गवाह हूँ, हम लोग जब 2022 का वर्ल्ड कप था हमें इन्होंने अंडर लाइट्स प्रैक्टिस करने नहीं दी, 2 दिन इंडिया को अंडर लाइट्स प्रैक्टिस करवाने दी। मेरी मैनेजमेंट से लड़ाई हो गई, मैंने उनको कहा, मंसूर राणा साहब को मैंने कहा मुझे ये बताओ हमें अंडर लाइट्स बैटिंग बॉलिंग क्यों नहीं करने दे रहे और इंडिया क्यों कर रही है। एक दिन पहले हमें 2 दफा बुलाया कि आप सुबह भी आएंगे, डे में आप बैटिंग बॉलिंग करेंगे और शाम को आएंगे 7 से 9 आप फील्डिंग करेंगे और ड्रेसिंग रूम देखेंगे, अंडर लाइट्स फील्डिंग करके चले जाएंगे। मैंने पूछा इनसे, आईसीसी के बंदे से पूछा, मैंने मंसूर राणा से पूछा, मैंने कहा इंडिया कब आ रही, कह रहे हैं वो जनाब 6 बजे आएंगे और 6 से 9 9 साढ़े 9 बजे तो बैटिंग बॉलिंग फील्डिंग एक ही दफा करेंगे। मैंने कहा मुझे ये बताओ असी की 9 नंबर वैगन पे बैठे हुए हैं, असी सुबह भी आइए थे, शाम भी आइए थे, अगले दिन मैच भी खेल लिए, थकाने वाली बात है। तो सुबह चलो भी हम लोग आ रहे हैं, यहाँ तो ये है कि हमें शाम को बैटिंग बॉलिंग दे दे, हम सुबह के सेशन स्किप कर देंगे। मैंने कहा हम नहीं आते सुबह, हम भी एक ही दफा आते हैं, हमें बैटिंग बॉलिंग दे दो। हमारे लड़कों ने बैटिंग बॉलिंग नहीं की हुई, कहे नहीं आईसीसी की पॉलिसी ऐसी है आपको नहीं मिलेगी। एंड आई वाज इनटू टीयर्स, मैंने रोने वाला हो गया। मैंने कहा खुदा के वास्ते हमें और मैच दुनिया का सबसे बड़ा मैच पाकिस्तान वर्सेज इंडिया और हमें अंडर लाइट्स प्रैक्टिस नहीं मिली। तो आप अंदाजा लगाएं।